नई दोस्ती का आगाज हो रहा है, एक नए दिन का आगाज हो रहा है पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान। हम पाकिस्तान को लट डाउन नहीं करेंगे। अमेरिका की वजीर खारजा ने एक अपनी तकरीर के अंदर आगाज में जो तकरीर की थी उसके अंदर ये कहा कि ये तकरीर मैं पाकिस्तानी हुकूमत से नहीं पाकिस्तानियों से कर रही हूँ और उनको बतला रही हूँ कि माजी में हमारे साथ जो गलतियां हुई, हमने ऑफकोर्स हमारी तरफ से जब उनका इशारा इस तरफ था कि जब अफगानिस्तान के अंदर सोवियत यूनियन का खराज वहां से हुआ और वो हमें अकेला छोड़ गया, जिसके बाद हमारी सब मुश्किलात यहाँ पे शुरू हुई। उन्होंने कहा था कि अब हमारी जो पाकिस्तान के साथ दोस्ती है या हमारे जो ताल्लुकात हैं वो दहशतगर्दी की जंग है उस तक महदूद नहीं रहेंगे बल्कि इसके आगे भी जाएंगे। आज ये स्ट्रेटेजिक डायलॉग जो है ये हमारे प्रोग्राम का मौजू है, जिस पर डिस्कस करने के लिए मैंने अपने स्टूडियो में दावत दी है। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं ज़फ़र हिलाली साहब। आप साबिक सफारतकार हैं और कई यूरोपियन ममालिक के अंदर सफ़ीर रह चुके हैं, और साथ में तलत वजारत साहिबा हैं, आप इंटरनेशनल रिलेशन से आपका ताल्लुक है, और डॉक्टर आबिद राव साहब हैं, रिटायर्ड एयर वाइस मार्शल हैं और डिफेंस एनालिस्ट भी हैं। मैं आप सब मेहमानों को शुक्रिया अदा करता हूं कि आप मेरे प्रोग्राम के अंदर आएँ। और ज़फ़र साहब, सबसे पहले कि अमेरिका में भी और पाकिस्तान में भी स्ट्रेटेजिक डायलॉग को इसको बड़ी अहमियत दी जा रही है और कहा जा रहा है कि एक नए बाब का आगाज हुआ है अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान जो है। आप सोचते हैं कि ये एक नए बाब का आगाज है और इसकी क्या अहमियत है? क्योंकि बहुत बड़ा एक डेलीगेशन इस तरह पाकिस्तान में कभी नहीं हुआ कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी वहां मौजूद हैं, डिफेंस मिनिस्टर भी, फाइनेंस एडवाइजर भी वहां पे मौजूद हैं, ऑफ कोर्स फॉरेन मिनिस्टर्स भी थे। और जिन लोगों से उनकी मुलाकात हुई और जिस तरह का फीडबैक वहां से आया है वो ये कह रहे हैं कि इस बार अमेरिका जो भी कह रहा है ही मीन इट। आप सोचते हैं कि जो चीज डिस्कस हुई है उस पर अमल होगा? जी, मेरे ख्याल में इट्स अ प्रॉमिसिंग स्टार्ट, ये अच्छी बात है। मगर ये कॉन्फ्रेंस के 2-3 चीजें हैं जिसमें बड़े स्पेशल लगते हैं। आप सोचिए कि ये कॉन्फ्रेंस कब शुरू हुआ? 24 को, और 23 को होलब्रुक साहब ने एक कॉन्फ्रेंस में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में, प्री कॉन्फ्रेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये बहुत कामयाब हो गया है ये समिट। तो अब उससे ही आपको पता चल जाता है कि ये पूरी प्लानिंग उनकी ये थी कि प्री डिस्पोज्ड के पब्लिसिटी के ये सक्सेसफुल हो। उसकी वजह 2 हैं। एक तो मेरे ख्याल में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का उधर होना। एक दफे ये पता चल गया कि कियानी साहब जा रहे हैं तो वो फिर कॉन्फ्रेंस मेरे ख्याल में ऑटोमेटिकली सक्सेसफुल हो गया। इसलिए अगर वो सक्सेसफुल ना होता और या इम्कान ना होते तो मेरे ख्याल में वो अपने आप को ऐसे कॉन्फ्रेंस से एसोसिएट नहीं करते। और दूसरी बात, बहुत जरूरी था कि ये कॉन्फ्रेंस पहले से ही सक्सेसफुल हो जाए, इसलिए कि अगर आप सोचें कि अमेरिकनों की फॉरेन पॉलिसी में ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन में कौन सा ट्रायम्फ आपको नजर आता है? ये जो अभी स्टार्ट टॉक्स पे हैं, जो इन्होंने एग्रीमेंट किए रशिया से, ये वो कॉन्फ्रेंस के बाद आया। इससे पहले एक चीज में उनकी कामयाबी नहीं हुई थी, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में। माने वो टर्न अराउंड जो हुआ है पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात में, वो उनका सबसे बड़ा फॉरेन पॉलिसी सक्सेस था। तो वो बड़ा नेचुरल था मेरे ख्याल में कि वो उस आदमी को जिस हुज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सक्सेस, कियानी साहब, उनको तारीफ में करें, उसकी तारीफ करें। देखिए, हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ले गए 2 दिन के कॉन्फ्रेंस के लिए। मेरे ख्याल में ये प्रोजेक्ट्स बहुत थे, 56 पेज था। मगर शायद अगर हम 3-4 प्रोजेक्ट्स ले जाते और कोर प्रोजेक्ट्स, एनर्जी, वाटर, सिक्योरिटी असिस्टेंस और न्यूक्लियर कॉर्पोरेशन, शायद वो फोकस ज्यादा होता उनका। मगर ये कॉन्फ्रेंस का दैट वाज नॉट द रीजन फॉर दिस कॉन्फ्रेंस। दिस कॉन्फ्रेंस एक फील गुड फैक्टर था इसमें। वो चाहते थे बताने के लिए कि वाकई एक नया दौर आ रहा है पाकिस्तान अमेरिका रिलेशंस में, और ये दौर जो है हम सिंसियर हैं और इस किस्म इस बार हम सिंसियर हैं। डॉक्टर साहब, आपकी तरफ आते हैं। अमेरिका इससे पहले भी बड़े वादे करता रहा है। आपने देखा होगा कि अफगानिस्तान के अंदर राज हुआ तो अमेरिका हमें तना छोड़ के चला गया था और फिर दोबारा वो हमारी तरफ लौटा है जब 9/11 के बाद ये तमाम मुश्किलात शुरू हुई हैं। अब फिर बड़े वादे कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जी अब एक नया बाब का हम इजाफा कर रहे हैं। आप सोचते हैं कि अमेरिका सीरियस है इस बार?
اور افغانستان میں ان کی پالیسی جو ہے وہ چینج ہو رہی ہے. افغانستان میں کافی سال انہوں نے دیکھ لیا کہ پاکستان کے بغیر اگر وہ جنگ جیت سکتے ہیں اور سمہاؤ وہاں پہ ان کو کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے, اور اب وہ طالبان سے بھی بات چیت کرنے کا سوچ رہے ہیں, اور اب پاکستان سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. تو آپ سوچتے ہیں کہ ان کی پالیسی جو چینج ہو رہی ہے اس کی وجہ سے وہ چاہتے تھے کہ یہ جو اسٹریٹجک ڈائلاگس ہیں یہ بھی کامیاب رہیں؟ ایک تو بڑا فیکٹر اس میں یہ آیا ہے کہ نیو کون ریپبلکن ایڈمنسٹریشن سے تبدیلی آئی ہے اور اب امریکہ میں ڈیموکریٹس کی حکومت ہے, اور اس نئی حکومت میں بہت سے نئے انیشیٹوز جو لیے ہیں یا لینے کی کوشش کی ہے, اس میں ایک افغانستان میں ہے. تاثر یہ تھا ابھی تک کہ یونائٹڈ اسٹیٹس جنگ ہارتا جا رہا ہے افغانستان میں, اور امریکنز اس تاثر کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں. میرا خیال ہے ڈیموکریٹس افغانستان سے بھی اپنا یعنی وہ ایک جو سلسلہ ہے اس کو پوری طرح ختم نہیں کرنا چاہتے ہیں, لیکن وہ چاہتے ہیں کہ ان کی تھوڑا سا وہاں سے وڈرا کر لیں, اور اس سے پہلے وہ چاہتے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ شکست کی نوٹ پہ انہوں نے وڈرا کیا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ یہ تعصب تبدیل کر دیا جائے, اور اس کے لیے انہوں نے ایک تو سرچ پالیسی جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ اور علاقوں میں سکسیسفل رہی ہے, تو ایک امریکن فوجوں کا تعداد بڑھا دی گئی ہے وہاں پہ, اور دوسرے وہ بڑے آپریشنز کر رہے ہیں کچھ علاقوں میں افغانستان کے, خاص طور سے سدرن افغانستان میں انہوں نے کیے ہیں, اور اب وہ ایک بڑا آپریشن میں نے کئی جگہ پڑھا کہ اب وہ قندھار میں کرنا چاہ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا اس میں لنک ہے کہ ان کی جو پالیسی افغانستان میں چینج ہو رہی ہے اور یہ اسٹریٹجک ڈائلاگ جو ہیں تو دیر از اے لنک بٹوین دیز ٹو؟ وہ افغانستان کے جو طالبان ہیں ان سے بات بھی کرنا چاہ رہے ہیں, اس کے لیے بھی پاکستان کی سپورٹ چاہیے ہوگی, کیونکہ اور ڈاکٹر صاحب انہوں نے ایڈمٹ کیا ہے کہ پاکستان کے بغیر ویری کلیئرلی بڑے صاف لفظوں میں کہ ہم پاکستان کے بغیر ہم یہ جنگ جو ہے وہاں پہ نہیں جیت سکتے. لیکن ایک چیز ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک 6 مہینے کا پیریڈ ہے جس میں وہ ہمارے اوپر بہت ڈپینڈنٹ ہیں. اگر وہ آپریشن کر لیتے قندھار میں اور جنرلی افغانستان میں ان کی فوجی پوزیشن مستحکم ہو جاتی ہے, تو پھر وہ ان کا انحصار ہمارے اوپر نہیں رہے گا, اور وہ ہمیں جو کچھ حاصل کرنے کی بات چیت یا جو کچھ امید ہو سکتی ہے وہ ان 6 مہینوں ہی میں ہو سکتی ہے. اس کے بعد اگر لیکن میری پرسنل اوپینین یہ, میں ملٹری ایکسپرٹ یا اسٹریٹجسٹ نہیں ہوں, لیکن مجھے یہ فیلنگ ہے کہ ملٹری آپریشن ان کے لیے جتنا اتنا آسان نہیں ہوگا افغانستان میں جتنا ابھی وہ سمجھ رہے ہیں, کیونکہ گوریلا وارفیئر میں یہ جو گوریلاز ہیں یہ تو ودرا کر لیتے ہیں, اور جب فوجی آپریشن ختم ہو جاتا ہے تو یہ دوبارہ پہنچ جاتے ہیں, تو اس کی کوئی سدباب نہیں ہو سکتا. نہیں ہوتا. آپ کے ساتھ آتے ہیں عابد راؤ صاحب, آپ بڑی گہری نظر رکھتے ہیں ان تمام چیزوں پہ, اور کیانی صاحب جو اس بار گئے ہیں یہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کوئی چیف آف دا آرمی اسٹاف جو ہے وہ بھی اس ڈیلیگیشن کا پارٹ تھا, اور امریکہ میں ایک چیز دیکھی جا رہی ہے کہ جہاں پہ وہ ایک جمہوری حکومت کو ساتھ لے کے چل رہا ہے وہ توجہ دے رہا ہے فوج کی طرف بھی, اور یہ پہلی بار نہیں ہوا ہے کہ جنرل صاحب جو ہیں وہ امریکہ گئے ہیں, ان بٹوین بھی وہ آتے جاتے رہے ہیں. اور اس بار یہ ہوا ہے کہ وہ مرکز نگاہ جو تھے وہ چیف آف دا آرمی اسٹاف زیادہ تھے رادر دین جو دوسرے منسٹرز ہوں, تو یہ بھی شو کرتا ہے کہ امریکہ کو پتا ہے کہ فوج جو ہے پاکستان میں کتنی امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ ان کی شرکت کو, اور ڈیفنس منسٹر صاحب بھی اس کے اندر شامل تھے؟ دیکھیے, میں بحیثیت پاکستانی اس کو زیادہ عزت کی بجائے کم عزت کی بات سمجھتا ہوں کہ ہماری جمہوری حکومت کو چھوڑ کے ایک امپورٹنس ایک ملٹری کمانڈر کو دی جائے. یہ جمہوریت کے نام پہ یا جو حکومت ہماری ہے یہ اس کی نااہلی ہے کہ جس پہ ٹرسٹ ایک امریکن گورنمنٹ کو یا ایک فورن پارٹنر کو نہیں ہے. وہ جو سیریس بات ہوتی ہے آگے چیف آف آرمی اسٹاف سے کرتے ہیں, تو وہ آپ امپورٹنس دیکھ لیجئے کہ اس کی وجہ ان کی عظمت ہے یا سول حکومت کی نالائکی نااہلی ہے. اس کے جمہوری حکومت بھی شامل تھی ان کے ساتھ؟ شامل تو تھی, بٹ اٹ واز ویری لیس پرومیننٹ. وہ بیک گراؤنڈ میں تھی. 56 پیج ڈاکومنٹ جو تیار ہوا وہ زیادہ تر جمہوری حکومت نے تیار نہیں کیا. ڈیفینس منسٹر آتے, ہی شوڈ ہیو بین ٹیکنگ دی لیڈ. ایشوز تو تمام تھے, ناٹ جسٹ فوجی. اچھا, جہاں تک کامیابی کی بات کریں آپ یہ دیکھیے ہم ایشوز کیا لے کے گئے تھے, ان پہ انہوں نے کیا جواب دیا ہے. آپ کے ساتھ سول نیوکلیر ٹیکنالوجی کی بات ایشو لے کے گئے تھے, وہ دیٹ ہیز ناٹ کم آؤٹ. دوسرا انٹرسٹ آپ کا تھا ٹو پٹ پریشر آن انڈیا کہ وہ آپ سے کمپوزٹ ڈائلاگ کرے, اس پہ کوئی بات نہیں ہے.
ٹھیک ہے اس دفعہ انہوں نے منسٹریل لیول کر دیا ہے وہ, اور اس کا لیول ریز کیا ہے کہ ادھر سے ہیلری کلنٹن تھی, ادھر سے آپ کے فارن منسٹر تھے, اینڈ یو ہیڈ 1 or 2 other ministers. یہ چوتھا راؤنڈ آف ٹاکس تھا. اگلا 6 مہینے بعد ہے. جیسے محترمہ طلعت نے کہا, آئی ایگری ود ہر کہ 6 مہینے